गुजार हूँ अपने बिहाफ पे सिंध पुलिस, आईजी साहब, सीसीपीओ, हमारे बाकी सारे ऑफिसर्स, आईजी साहब की सरबराही में शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे प्रिंट मीडिया के रिपोर्टर्स, हमारे कैमरामैन, हमारे फ़ोटो जर्नलिस्ट, जितने भी यहाँ तशरीफ़ लाएँ। और ये हमारी छठी प्रेस कॉन्फ्रेंस है। एक हमने सीरीज़ शुरू की थी कि मिनिस्टर हाजिर हो। उसका मकसद ये था कि जस्टिस मकबूल बाकर साहब जो हमारे चीफ जस्टिस हैं और मैं और आईजी साहब सब इस पे जी चीफ मिनिस्टर हैं, सॉरी चीफ जस्टिस तो थे पहले सिंध के। हमारा ये है कि जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मामलात हैं, जो भी मसाइल हैं, एक ट्रांसपेरेंट तरीके से जिस मिनिस्ट्री के हैं वो मिनिस्टर साहब खुद आके आपके सामने जवाब दें, क्योंकि जब आपके सामने जवाब देते हैं तो इसका मतलब है कि सूबे में रहने वाले तमाम आवाम को जवाब दे रहे हैं, क्योंकि आप उनकी आंखें भी हैं, कान भी हैं। तो यही मैंने आईजी साहब खुद भी यही चाहते थे और मैंने रेन साहब से भी बात की और हम एक एक्सचेंजेस करते भी रहते थे मुख्तलिफ हवालों से। जो ख़बरें आप छापते हैं, टीवी पे जो रिपोर्टें चलती हैं, तो बात करते थे ताकि मुझे अगर जवाब देना पड़े। अभी बहुत क्लोजली हमने ये जो न्यू ईयर का इवेंट था उस पर भी बहुत क्लोजली हुकूमत ने काम किया। ज़ाहिर है लीडिंग फोर्स तो पुलिस ही है, तो टॉप टू बॉटम सारे हाई अलर्ट पे थे, चाहे वो हाईएस्ट ऑफिसर हैं, चाहे वो कांस्टेबल तक हैं। और मैं बिल्कुल, आपको पता है मैं तो ब्लंट आदमी, मैं खुद भी क्रिटिसाइज़ करता हूँ अपनी हुकूमत को, लेकिन अगर आप इसका तकाबली जायज़ा लें तो पिछले सालों के मुकाबले में आपको पुलिस भी ज़्यादा अलर्ट नज़र आएगी। उन्होंने इतना ब्लॉक भी नहीं किए, शहरियों को परेशान भी कम नहीं किया और शहर खुला भी रहा और बहुत अच्छी तरह से मैनेज किया। अब ये है कि 3 करोड़ का शहर है, 3 करोड़ पे कितनी पुलिस होनी चाहिए ये आईजी साहब या सीसीपीओ बताएंगे। इनके वसाइल जितनी इस शहर को ज़रूरत है उसके 10% के बराबर भी नहीं है, तादाद के हिसाब से, ट्रेनिंग के हिसाब से, वेपन के हिसाब से, इक्विपमेंट के हिसाब से, गाड़ियों के हिसाब से। और उसके साथ साथ जो कैमरे बहुत पहले लग जाने चाहिए थे इस शहर में, बदकिस्मती से 80% काम जो है क्राइम को पकड़ने के लिए वो जो कैमरे हैं आपकी हेल्प करते हैं, वो लाहौर में लग गए, इस्लामाबाद में लग गए। सबसे ज़्यादा इस शहर की ज़रूरत है, सबसे ज़्यादा इलीगल इमिग्रेंट यहाँ हैं, सबसे ज़्यादा ड्रग्स यहाँ हैं, सबसे ज़्यादा क्राइम यहाँ होता है। तो इतना इन्फ्लक्स है आबादी का, उस तरीके से हमने अपनी जो लॉ इन्फोर्समेंट का, हमारा सिंध गवर्नमेंट का तो यही अदारा है, ना तो उस तरह की रिसोर्सेज हम उसको प्रोवाइड कर सकें, और अब तो एक शदीद फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट में है पाकिस्तान भी और सिंध भी। तो इस सूरत हाल में गिवन कंडीशन में जो रिसोर्सेज मौजूद हैं उस पर मैं समझता हूँ कि हमारा सिंध पुलिस, और ख़ास तौर पे आज का हमारा फोकस है कराची पुलिस। जब कराची के ऊपर हम बातचीत ख़त्म कर लेंगे उसके बाद कोई एक आधा सवाल आईजी साहब से लेना चाहेंगे तो वो भी आईजी साहब उसका जवाब देंगे। तो मकसद ये, मैं पुलिस का पीआरओ तो नहीं हूँ, आपको पता है, मैं एक आम शहरी की हैसियत से सारी ज़िंदगी रहा हूँ और मैं इनको क्रिटिसाइज़ भी करता रहा हूँ। लेकिन बात यह है कि रोड पे खड़े होकर कुर्बानियाँ भी यही देते हैं, आपके फ्रंट लाइन फाइटर भी यही हैं। हमारे यहाँ ट्रैफिक वाले भी शहीद होते रहे, हमारे यहाँ हम बारगाहों के बाहर, मस्जिदों के बाहर, बाज़ारों में, बम धमाकों में जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल रहे वो तो पुलिस ही रही है ना। ठीक है, तो प्रॉस भी हैं, कॉन्स भी हैं। अभी तो एक केयर टेकर गवर्नमेंट में पिछले सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर उसका कुछ डेटा सीसीपीओ साहब लेके आएँ और ये मैं तो चाहता हूँ कि ख़ुद ही डिस्कस करें। आप लोग कन्फ्रंट करना चाहें तो ज़रूर करें। मैं सिर्फ ये चाहूँगा उससे पहले कि 2 जुमलों में हाजी साहब आपको वेलकम कर लें, फिर ये डेटा आपको बताते हैं। कुछ इंट्रो करना चाहें तो हाजी साहब से रिक्वेस्ट। एक जैसे आपको मिनिस्टर साहब ने बता दिया, हर एक महकमा है वो जवाबदेह है, किसी न किसी सूरत में उसने किसी न किसी फॉरम पे जवाबदेह होना चाहिए, और हम भी जवाबदेह हैं अपनी गवर्नमेंट के आगे, अपने अवाम के आगे, और जो भी हमारा कारकर्दगी हम कोशिश करेंगे। मैं इस तमाम अरसे में जो 4 महीने हमारे हैं इसमें मैं ये नहीं कहूँगा कि आपको कि जो है कि ये तो क्लेम नहीं करूँगा
لیکن جو میں کلیم کروں گا وہ یہ کلیم میں یہ لازمی کروں گا کہ ہماری نیت اور کوشش میں کوئی فرق نہیں ہے. اگر اس میں نیت اور کوشش میں کوئی فرق ہوا تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں. باقی ان ڈیٹیل ڈسکس کریں گے. ایڈیشنل آئی جی کراچی آپ کو بتائیں گے, اس پہ ہم ڈسکس کریں گے, اور فردر جو فیوچر کے ہماری جو اسٹریٹجی ہے اس کے حوالے سے بھی دیکھیں گے, کیونکہ اب امیجیٹلی ہمارے بہت جلد اگر الیکشن ہونے والے ہیں, اور سب سے امپورٹنٹ جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ پیسفل کنڈکٹ آف دی الیکشن, اس کے حوالے سے کنڈیوسیو انوائرمنٹ بنانا, اور اس انوائرمنٹ کے لیے بھی ہم جو کچھ کر رہے ہیں اس کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. اوور ٹو ایڈیشنل آئی جی کراچی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج سے 10 سال پہلے کرائم انٹرنیشنل کرائم انڈیکس یونٹ پہ کراچی جو تھا وہ 11ویں نمبر پہ تھا. دنیا کے آپ خطرناک کی آواز آ رہی ہے, آپ بس ادھر رکھیں. دنیا کے خطرناک جو شہر ہیں ان میں الحمدللہ 2023 کا جو ابھی میں کرائم انڈیکس چیک کر رہا تھا ابھی آپ کے سامنے, اس پہ 126 نمبر پہ ہم ہیں. تو 11ویں نمبر سے 126ویں نمبر پر ہم آئے ہیں 10 سال میں. اور اسی 10 سالوں میں آپ سب یہیں پہ رہے, یہیں پہ میں بھی یہاں کا شہری ہوں. ہمیں پتہ تھا کہ کیا صورتحال تھی, آج کیا صورتحال ہے. ڈیفینیٹلی وی ہیو چیلنجز آف اسٹریٹ کرائم, ایکسٹارشن کے بھی کچھ ہمیں چیلنجز ہیں, لیکن اس 10 سالوں میں 688 پولیس والوں نے اپنی شہادتیں دی ہیں. کچھ ایسے کرائم ہیں جو بڑے ہیں اس سال میں, کچھ ایسے ہیں جو کم ہوئے ہیں. اگر ہم مرڈرز کی بات کریں گے تو 2022 کے مقابلے میں 2023 میں 73 بڑے ہیں. آئی اسٹارٹ ود دا نیگیٹو فگر. 551 کیسز رجسٹر ہوئے, 364 66% اس میں ڈیٹیکشن ہے. نارملی ڈیٹیکشن 50% سے زیادہ نہیں ہوتی مرڈرز میں, لیکن اس کی اچھی بات یہ ہے کہ اس میں 66% جو ہے وہ ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں. 590 لوگ اس میں گرفتار ہوئے ہیں. اور مرڈر کا جو زیادہ تر ریزن رہا ہے وہ دشمنیوں کا رہا ہے, اور اس میں یہ دیکھا گیا کہ جو باہر کے لوگ تھے یہاں پہ کچھ آ کے رہے ہیں, کچھ کی دشمنیاں تھیں اپنے پیچھے علاقوں میں, اندرون سندھ میں بھی یا ایون دوسرے پروونسز میں بھی, ان کے کیسز زیادہ ہو گئے ہیں مرڈرز کے. ٹیررزم کے کیسز پچھلے سال بھی 3 ہوئے تھے, اس سال بھی 3 ہوئے ہیں. وہ تینوں کیسز جو ہے وہ بالکل کلیئر ہیں, آپ کے سامنے ہیں. ایک سچر کے تھانے پہ موبائل پہ اٹیک ہوا تھا, بلاسٹ ہوا تھا, اس میں زخمی ہوئے تھے ہمارے جوان. ایک آپ نے دیکھا ہوگا کہ لیاری کے اس میں رینجرز پہ ایک ہوا تھا اٹیک. سب سے بڑا جو انسیڈنٹ ہوتا ہے اس سال کا وہ ہوا تھا فروری میں, جب KPU پہ اٹیک کیا گیا. کسی ایک بلڈنگ پہ, یہ پاکستان کے اگر دیکھے جائے تو بہت بڑا اٹیک تھا, جس میں 3 خودکش بمبار تھے. انہوں نے 30 سے زیادہ ہینڈ گرنیڈس استعمال کیے, ہزاروں بلٹس فائر کی. ہمارے رینجر کا ایک آفیسر شہید ہوا, ہمارے ایک پولیس کے سویپر اس میں شہید ہوئے, اور ہمارے 3 جوان اس میں شہید ہوئے. لیکن پولیس نے ان پہ کنٹرول کیا اور زیادہ نقصان نہیں ہوا جتنا ہونا چاہیے تھا. کڈنیپنگ فار رینسم میں 73 کیسز تھے پچھلے سال, اس مرتبہ 57 ہوئے ہیں. ٹوٹل جو ہے اس میں 16 کیسز کم ہوئے ہیں. اور کیئرٹیکر سیٹر کے دوران 2 اس میں کیسز ہوئے ہیں, جس میں انفارچونیٹلی ایک کیس شارٹ ٹرم کڈنیپنگ تھا, اس میں جو ہے وہ کڈنیپنگ کا رینسم بھی پے کیا گیا. لیکن ایک بہت ہائی پروفائل کیس ہے, آپ سب کی نالج میں, جو گڈاؤ تھانے کے حدود میں ہوا تھا. اس میں جو ہے وہ مین جو آدمی ہے وہ بھی پکڑے گئے ہیں, اور اس میں رینسم پے کیا گیا پہلے, پھر وہ مغوی بازیاب ہوا. اس کے بعد جو ایکشن ہوا پولیس کا, پولیس کے ریڈار میں تھے وہ, اس میں IB نے بھی ہماری ہیلپ کی. اس میں مین لوگ سارے پکڑے گئے ہیں, اور رینسم کی رقم بھی تقریباً واپس آ گئی ہے, لیکن ابھی اس میں کچھ واپس ریکوری ہونی ہے. ہم اگر اسٹریٹ کرائم کے ٹرینڈز کو دیکھیں گے تو persons killed and injured during robbery, اس میں واضح کمی آئی ہے. اور سپٹمبر ٹو دسمبر جو اس کا فگر ہے وہ ہے 168 کا, جو کہ اگست تک اگر آپ دیکھیں گے تو 225 تھا. وائلنٹ کرائم میں اگست میں 2 آدمی ایوریج ڈیلی جو تھے وہ زخمی ہو رہے تھے یا ان کی ڈیتھ ہو رہی تھی. دس از براٹ ٹو 1.2 دسمبر میں, جو کہ تقریباً آدھا ہو گیا اس کے. 4 ویلر سنیچنگس میں بہت زیادہ بہتری تو نہیں ہے, لیکن سپٹمبر میں اگر 6.9 تھا تو وہ 6.5 پہ آ گیا ہے. موبائل فونز میں
264.9 تقریباً 265 موبائل ڈیلی سنیچ ہو رہے تھے, جو کہ 213 پہ فگر آئی. اس میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں ایک تو IMEI جو ہوتا ہے اس کو چینج کرنے والے جو یہاں پہ ہوتے ہیں ان گینگز کو پکڑا گیا ہے, نمبر 1. نمبر 2, یہاں سے کچھ جو مہنگے موبائل تھے وہ یہاں سے اسمگل ہو رہے تھے افغانستان, ایران, دبئی. اس گینگ کو بھی ہم نے انرتھ کیا ہے, اس میں بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں. تیسری بات جو ہمیں کسی کو معلوم نہیں تھی, ایسے گیجٹس ہیں جو آفیشیلی امپورٹ ہو کے آ رہے تھے چائنا سے اور باقی جگہوں سے, اور وہ یوز ہو رہے تھے اس IMEI نمبر کو چینج کرنے میں. اس گینگ کو ہم نے پکڑ لیا ہے حیدرآباد سے, اور اس کا ہم نے پورے پاکستان میں جہاں جہاں پہ انہوں نے وہ گیجٹس سپلائی کیے ہیں, بیچے ہیں, ہم نے ہر ڈسٹرکٹ کی پولیس کو اطلاع دی ہے. ہم نے کسٹم والوں کو بھی بتایا کہ یہ جو امپورٹس ہو رہی ہیں یہ ہمارے لیے خطرناک ہیں. موبائل فونز کی سنیچنگ کا میں نے آپ کو بتایا, 2 ویلرز کا جو ہے وہ 180 سے 143 ہوا ہے, پرسنٹیج نمبر 280 پر ڈے سے, مطلب اس میں بھی ایک ویزیبل جو ہے وہ ریڈیوس ہوئی ہے. ایک دو بہت امپورٹنٹ چیزیں جو ادروائز شاید آپ کو فیل نہ ہو رہی ہوں. آپ نے دیکھا کہ انلیگل ایمیگرینٹس افغانیوں پہ آپریشن شروع ہوا تھا 1 نومبر سے, لیکن جیسے ہی نئی ٹیم نے چارج لیا تھا تو اگست میں جو تھے وہ 22 کیسز تھے اور 71 لوگ گرفتار کیے گئے تھے, افغان جو انلیگل یا مہاجرین جن کو ہم کہتے ہیں. سپٹمبر میں انڈرسٹینڈنگ کہ یہ بہت بڑا ایک فیکٹر ہے اسٹریٹ کرائم میں بھی اور باقی ہینیس آفینسز میں بھی, سپٹمبر میں اگست میں 71 لوگ پکڑے گئے, سپٹمبر میں 817, اکتوبر میں 457 لوگ پکڑے اور ان کو جیلوں میں بھیجا. تو پورے سال میں اگر 2308 پکڑے تھے تو 1274 اس میں سے ہم نے ان 2 مہینوں میں پکڑے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتا دوں اکتوبر میں پھر آخری کچھ دنوں میں ہم نے یہ آپریشن روک دیا تھا, اس لیے روکا تھا کہ گورنمنٹ کی ایک ڈیڈ لائن آ گئی تھی کہ آپ جو ہے وہ اپنے والنٹریلی پاکستان سے چلے جائیں. بظاہر جو اس کا امپیکٹ آیا ہے, جو 1350 لوگ پکڑے گئے ہیں, بظاہر جو اس کا امپیکٹ ہے, آپ سب جرنلسٹ ہیں, آپ سب کو پتہ ہے کہ کراچی میں کچھ ایسے ہینیس آفینسز ہوتے تھے جہاں پہ ہاؤس ڈکیتیاں ہوتی تھیں, اس کے ساتھ ہی مرڈر یا ریپ بھی ہوتے تھے. اس پورے ٹائم میں ایسا ایک بھی کیس نہیں ہوا, آپ سب وٹنس ہیں اس کے. الحمدللہ اسی ٹائم میں ایک بھی پولیس کی شہادت نہیں ہوئی. دس از بیکاز آف دا پرو ایکٹیو پولیسنگ, جس پہ جو ہے وہ ہیڈ آن لیا گیا ان کو. اور اسٹریٹ کرائم میں بھی جو ایک کمی آئی ہے اس کا ایک ریزن میں آپ کو بتا دوں کہ ان کے خلاف آپریشن ہوا ہے. 225 ایسے ریڈ ہینڈڈ لوگ پکڑے گئے تھے پچھلے سال میں جو افغان تھے. ایون جب یہ آپریشن چل رہا تھا اس وقت بھی جو وارداتیں ہو رہی تھی ان میں بھی جب یہ جا رہے تھے اس کے جانے کے ٹائم پہ بھی یہ دے ور ویری مچ انوالوڈ ان اسٹریٹ کرائمس. ایک انکاؤنٹر ہوا تھا, گاڑی چھین رہے تھے, 4 لوگ اس میں مارے گئے تھے, موبائل چھین رہے تھے, پیسے چھین رہے تھے, اور جب ان کو چیک کیا گیا تو ان میں سے 3 افغانی تھے. سیم وے میں آپ کو تھوڑا پرویکٹیو پولیسنگ کا بھی بتا دوں کہ وہ کس طرح ہوا ہے. اننیسیسری جو پولیس اسٹاف سے آفسوں میں دائیں بائیں ان کو وہاں سے نکال کے شاہین فورس کو بہتر کیا گیا, روڈ پہ لایا گیا. اور مئی ٹو اگست اگر 318 انکاؤنٹر ڈیلی ہو رہے تھے تو یہ 475 ہوئے ہیں جو کیئر ٹیکر سیٹ اپ کا ہمارا ٹائم ہے. تقریباً اس میں ویسے اگر اگست سے آپ دیکھیں گے تو 100% انکریز ہے اس میں. سیم ویسا جو رابرس کلڈ یا مرڈرڈ تھے یا جو زخمی ہوئے تھے, اگست تک ان کا فگر جو تھا 4 مہینوں کا وہ تھا 438, اور سپٹمبر ٹو دسمبر یہ چلا گیا ہے 567 پہ 567. تو انکاؤنٹرز زیادہ ہوئے ہیں, گرفتاریاں زیادہ ہوئی ہیں, ہلاکتیں زیادہ ہوئی ہیں. سر باقی بہت بڑی ڈیٹیلز اگر آپ چاہیں تو میں بھی آپ کو ویسے کوشچن آنسر میں بھی بتا سکتا ہوں کہ وہیکل لفٹرز کے لیے جو ایکشن ہوا ہے, illicit weapons کا جو ہے, نارکوٹکس کا ہوا ہے. ایک انٹرو میں تو بتا دیں کیا کیا ایکشن آپ نے لیا ویسے. اب انلیگل وہیکل لفٹرز میں سر پورے سال میں 4 لوگ مارے گئے تھے. تو اس جو ہمارا ٹائم ہے اس میں سے 2 ہم نے انکاؤنٹرز میں مرے ہیں. 54 اگر لفٹرز زخمی ہوئے تھے پورے سال میں تو اس میں سے 22 اس ٹائم کے ہیں سر. کار سنیچ اگر 75 پورے سال کی ہے تو اس میں سے 21 اس ٹائم کی سنیچ ہوئی تھی. کار تھیفٹس میں جو ہے وہ بھی ہم نے اس میں 94 جو ہے وہ ایکٹیوسٹ اریسٹ کیے ہیں جو اس میں انوالو تھے. موٹر سائیکل سنیچنگ میں 634 میں سے 224,
और 2994 मोटरसाइकिल थेफ्ट वाले केसेस में से 947 थे हमारे इसमें एक्शंस। इलिसिट आर्म्स में हमें कलेक्शन कोर्स भी पकड़ी हैं, 4 पकड़ी हैं, 27 पूरे साल में की। 6900 पिस्टल्स जो थे वो रिवॉल्वर से पिस्टल से तो 2091 इस टाइम के हैं। राइफल्स पकड़ी हैं 71 पूरे साल की हैं, 18 यहाँ की हैं। 92 शॉर्ट गन्स थी, 10 हैं। सेम विद डेटोनेटर्स, एक ऐसी चीज़ थी जो पिछले सालों में कभी नहीं हुआ था, लेकिन 4437 डेटोनेटर्स पकड़े गए, जिसके साथ 2 लोग भी पकड़े गए। ये वो चीज़ थी जो दहशतगर्दी के लिए भी इस्तेमाल हो सकती है। प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन में ये आया कि ये शायद माइंस के लिए यूज़ होता है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली होता यही है कि ये जो माइंस के लिए ही आते हैं, एक्सप्लोजिव्स एंड डेटोनेटर्स, यही फिर दहशतगर्दी के लिए भी इस्तेमाल होते हैं। वो चले जाते हैं ब्लैक मार्केट में चीज़ें। एक मिनट ना, से आपने कहा केयर टेकर सेटअप जो होता है ये इम्पार्शल होता है, इसमें कोई पॉलिटिकल नहीं होता। आपकी ये जहाँ तक ये बात है कि थानों में अभी भी पॉलिटिकल कल्चर है, तो उसके लिए हमारे जो जितने कंसर्न ऑफिसर्स हैं यहाँ सारे बैठे हुए हैं, वो भी जवाब देते हैं। इसमें 100% जो डायरेक्शन है गवर्नमेंट की, जो डायरेक्शन है वही मेरी एज ए IG डायरेक्शन है, ये है कि वी आर फॉर ऑल, नॉट फॉर एनी बडी एनी पर्सन, वी आर फॉर ऑल। हम आवाम के लिए हैं और हमारा बेसिक मकसद यही है कि फ्री पीसफुल इलेक्शन कराएं, उसके लिए एनवायरनमेंट कंडीशन बनाएं। सियासी मुदाखलत के हवाले से अगर कोई है तो मुझे बताएं, मेरे पास तो एक शिकायत नहीं है। आप ये कोई 450 के लगभग ऑफिसर्स आए और उनको इंटरव्यू किया गया। उनमें से काफ़ी ऐसे थे जो कभी SHO नहीं लगे थे। ऐसे भी ऑफिसर थे जो यूनाइटेड नेशंस में 3 मिशन में 3 बार वहाँ पे SHO लग के आए थे दूसरे मुल्कों में, लेकिन वो पाकिस्तान में यहाँ पे कराची में SHO नहीं लगे थे। वी गेव देम चांस। पॉलिटिकल कोई ऐसी ना हमारे ऊपर कोई ऐसी कोई चीज़ है, ना हमने कभी ये कन्वे किया है। एक चीज़ जो हमने की है, दैट इज़ अ डिफरेंस, कि हमने सारे SHOs को बुलाया कि आप लोगों के लिए अवेलेबल हों। जो सबसे बड़ी शिकायत होती है कि मिलता नहीं है ऑफिसर। हर थाने के बाहर आपको एक बोर्ड मिलेगा जिस पे लिखा होगा कि फलां SHO जिस थाने का भी है, ये 2 घंटे वो अवेलेबल होगा थाने पे, और उसको हम चेक करते हैं। ये हमने अटेम्प्ट किया है। बाकी इंडिविजुअली अगर किसी के साथ कोई ज्यादती हुई या किसी का कोई तो बताएं। करना चाहे तो ठीक है सर, बहुत सवाल करेंगे। हमने ऐसा नहीं। एक मिनट, हाँ भाई अकरम बलोच, सवाल है, बारी बारी ले लो ना, हम सबसे लें। हमारी ये दिली ख्वाहिश है कि जिस तरह कराची पुलिस या सिंध पुलिस जो कुर्बानियाँ देती आ रही है ऑपरेशन में, हम लोग अमान की सूरत हाल को बेहतर करने में, इसमें कोई दो राय नहीं कि इसका बड़ा किरदार है। लेकिन हम ये उम्मीद भी रखते हैं कि वो दिन कब आएगा जब कराची पुलिस मुकम्मल सिंध की सिक्योरिटी का जिम्मेदार होगा, और जो सिंध हुकूमत अपने अरबों रुपए रेंजर्स पर खर्च कर रही है वो सिंध पुलिस पर खर्च करे। ये भी एक टारगेट। चलो ये तो तबसरा हो गया, आगे चलते हैं। सवाल पे आ रहा हूँ। सवाल मेरा ये है कि सिंध पुलिस के लिए इस वक्त सबसे बड़ा जो चैलेंज है, मैं समझता हूँ कि हम कराची पे फोकस है अभी। जान मोहम्मद महर की गिरफ्तारी, अभी हम कराची पे फोकस है जानी, आखिर में करेंगे ना ये। संजय अभी तुम्हें लूंगा। संजय सबसे ले रहा हूं यार, एक मिनट जानी, मैंने बोल दिया ना भाई, तुमसे भी लेंगे ना, इमरजेंसी क्या है। कराची में एक वाकया हुआ पिछले दिनों जिसमें SSP साउथ को आपने मुअत्तल भी किया और उमेर बाजारी के हवाले से आपके DIG ने इंक्वायरी की और उन्हें मुलविस करार दिया था। फिर सिंध हुकूमत ने आप पर अदम एतमाद किया, या आपकी पुलिस पर अदम एतमाद किया। फिर एक चीफ सेक्रेटरी की सरबराही में कमेटी तश्कील दी जिसने उमेर बाजारी को रिलीफ फराहम किया या उसे बरी करार दिया। इस सारे सिनेरियो में क्या आपकी पुलिस नायल थी जिसने इंक्वायरी गलत की, उमेर बाजारी को फंसाया गया या इमरान कुरैशी को फंसाया गया? पुलिस झूठी है या चीफ सेक्रेटरी सिंध झूठा है? एक बात ये। दूसरी बात जो हमने सुनी है एज ए पॉलिटिकल रिपोर्टर कि आपको ये हिदायत की गई है कि सिंध में बशीर मेमन नून लीग के सदर हैं, उनके अहकामात मानने हैं। एक मिसाल है, जब आबिद बलोच का नौशर फिरोज से तबादला हुआ, उसके चंद दिन पहले उन्होंने उस SSP से बदतमीजी की थी एक जमीन के मामले पर। फिर बशीर मेमन ने सोशल मीडिया पर रखवाया कि इसको मैंने हटवाया है और जो पुलिस वाला मेरा हुक्म नहीं मानेगा वो सिंध में पोस्ट नहीं होगा। तो ये दोनों सवाल आपसे रिलेटेड हैं, आप जवाब दें। जी हाँ जी।
ایک تو پہلے جو شاہ صاحب نے کہا تھا وہ تو کام ہو ہی نہیں رہا. پہلے ہی آئی جی سے شروع ہو گیا, کراچی کا رہ گیا پیچھے. کراچی پہ تو پھر بات, کراچی کو پیچھے کراچی پہ سر ایک سوال ہے اس کا. کراچی پہ رہنے تھے, اب میں ہی کر لیتا ہوں سارا, کوئی ایشو نہیں. دو چیزیں, جہاں تک یہ ہے کہ چیف سیکرٹری کی کوئی کمیٹی ہے, وہ ایسی کوئی کمیٹی نہیں ہے. اس میں دو چیزیں تھیں. عمیر بجاری کی حد تک تو ہو گیا تھا, جو ایس ایس پی کی حد تک تھا اس کے لیے لیٹر لکھا گیا تھا کہ اس کی انوالومنٹ ہے اور اس کو سرنڈر کیا جائے. اس حوالے سے پھر گورنمنٹ آف سندھ نے اپنی کمیٹی بنی ہے. اس کی کیا فائنڈنگز آپ کے پاس ہے, میرے پاس ابھی تک وہ فائنڈنگ نہیں ہے ساری. وہ جب آئیں گی تو سارا وہ ڈسکس ہوگا, اس میں ہوگا سارا. ابھی تک فائنڈنگ ہوتی تو میرے پاس بھی آتی ساری. رائٹ سر. اس میں یہ کوئی چیز نہیں ہے کہ کوئی عدم اعتماد کیا گیا, اس پہ نہیں ہوا, کیونکہ اس میں جہاں تک وہ معاملہ تھا پرچہ درج ہو گیا تھا. اس میں پھر یا ایس ایس پی کے ساتھ تھا کہ بیکاز ہی واز ناٹ ایٹ دا اسپاٹ. اس حوالے سے اس کی جو ڈپارٹمنٹل تھا سارا, اس کے حوالے سے آئی جی نے خط لکھا تھا, جس کی بیس پہ گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بنائی. اس کو تھارلی پورے پروسیس کو دیکھنا, کیونکہ اس کا کیس آگے تک جانا ہے, اسٹیبلشمنٹ پہ جانا ہوتا ہے. وہ از اے پی ایس پی آفیسر سارا. اس حوالے سے جہاں تک آپ کی یہ آپ کی یہ فائنڈنگ ہے کہ وہ جو ہو گیا کلیئر ہو گیا. ابھی تک میرے پاس رپورٹ آئے گی تو پھر پتہ چلے گا. ابھی تک اس پہ نہیں آئی ساری. نمبر 1. نمبر 2, جہاں تک آپ کہ بشیر میمن سارا کا ہے یا کس کا حوالہ ہے, یہاں دیکھیں ہر بندہ کوئی نہ کوئی کلیم کرتا ہے, کوئی نہ کوئی کلیم کرتا ہے, ہر بندے کا کلیم ہوتا ہے. یہاں ایسا بھی ہے, شروع میں یہاں ایک بندہ تھانوں میں جا کے میرے پولیس افسر کو کہتا ہے کہ میں آئی جی کا کزن ہوں, وہ کہاں میں تو بتا دوں مجھے. یعنی کلیم نہیں کرتے. ہم نے اپنے کنڈکٹ سے کرنا, اور میں ایز اے آئی جی سندھ اور اپنی پولیس کا بڑا ہونے کے 100% کہتا ہوں, کسی کے کہنے پہ نہیں ہوگا. میرٹ پہ ہو رہا ہے اور میرٹ پہ ہی ہوگا سارا. اس میں میری اپنی فائنڈنگز ہیں. میں اپنے پاس میرے آفس میں کبھی آپ آئیں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا. ہر افسر کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے, ہر افسر کی مانیٹرنگ ہو رہی ہے سارا, اور اس پہ پوچھا بھی جا رہا ہے سارا کچھ. یہ نہیں ہے کہ اسکواٹ فری کو بندے کو کر دیا گیا. سر یہ کوئی سوال نہیں.